अमेरिका के साबिक सदर बराक हुसैन ओबामा एक आम से प्रोफेसर थे। ये यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में लॉ पढ़ाते थे। इनकी ज़िंदगी मुश्किल और गुर्बत में गुजरी थी। वालदा ने 2 शादियां की, दोनों नाकाम हो गई। ये खुद कीनिया के प्रोफेसर ओबामा सीनियर के औलाद थे। प्रोफेसर इन्हें बचपन में वालदा के पास छोड़कर कीनिया वापस चला गया था। ये जवानी में भी मुख्तलिफ जगहों पर धक्के खाते रहे, लेकिन फिर अल्लाह ताला ने इनकी बात सुन ली। अल्लाह ने इसकी दुआ सुन ली। अल्लाह ने इनको अमेरिका का सदर बना दिया। लेकिन ये इनकी जवानी का एक छोटा सा वाक़या है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, और इस वाक़े की बुनियाद पर हम एक पूरा थीसिस आपके सामने पेश करेंगे। सदर ओबामा के एक पाकिस्तानी दोस्त होते थे, सादिक। सदर ओबामा जवानी में एक बार घर से सूटकेस लेकर सादिक से मिलने के लिए न्यूयॉर्क आए। सादिक उन दिनों नाइट शिफ्ट में काम करता था। ओबामा ने सादिक के फ्लैट के सामने पहुंचकर उसे फ़ोन किया। सादिक ने बताया कि मैं जॉब पर हूं, आप घर के सामने बैठ जाएं, मैं थोड़ी देर में आता हूं। वो थोड़ी देर सारी रात तक फैल गई। ओबामा सारी रात सूटकेस फुटपाथ पर रख कर उसके ऊपर बैठे रहे। सादिक सुबह के वक्त आया और उन्हें नाश्ता करवाने के लिए रेस्टोरेंट में ले गया। ये सदारती इलेक्शन का ज़माना था। अखबारात और टेलीविज़न इलेक्शन की खबरों से भरे हुए होते थे। रेस्टोरेंट की मेज़ पर अखबार पड़ा था और अखबार में सदारती उम्मीदवारों की तस्वीरें छपी थी। ओबामा ने अखबार उठाकर सादिक से कहा, मैं सोच रहा हूं मैं सदारती इलेक्शन लड़ूं और मैं अमेरिका का पहला ब्लैक सदर बन जाऊं। सादिक ने कहका लगाकर जवाब दिया कि तुम पहले नाश्ता कर लो, सदारती इलेक्शन का फैसला हम बाद में करेंगे। मैं आपको यहां यह भी बताता चलूं कि यह ख्वाहिश 1990 की दहाई में दीवाने का ख्वाब लगती थी। क्यों? क्योंकि बराक हुसैन ओबामा गरीब और बेआसरा भी थे, स्याह फाम यानी ब्लैक भी थे, और इनकी रगों में मुसलमान प्रोफेसर का खून भी था। और कहा जाता था कि अमरीकी मर जाएंगे लेकिन ये किसी स्याह फाम को सदर नहीं बनाएंगे। मगर आप अल्लाह की करनी देखिए, इस वाक़े के सिर्फ 15 बरस बाद बराक हुसैन ओबामा अमेरिका के सदर बन चुके थे। ये क्या था? ये कबूलियत की घड़ी का नतीजा था। हमें हर वक्त अपने बारे में नेक और अच्छा सोचना चाहिए। हमें क्या पता अल्लाह ताला किस वक्त हमारी कौन सी ख्वाहिश सुन ले और हमारी कौन सी मुराद पूरी हो जाए। हमारी ज़िंदगी में रोज़ाना 2 फैसला कुन घड़ियाँ आती हैं। पहली नेक घड़ी होती है और दूसरी बुरी घड़ी होती है। ये दोनों ख्वाहिशात की मंजूरी का वक्त होता है। हिंदू जोशी पहली घड़ी को शुभ घड़ी और दूसरी को मनहूस घड़ी कहते हैं। हिंदू जोशी सदियों से लोगों की कुंडलियां जोड़कर शुभ और मनहूस घड़ियां निकालते आ रहे हैं। ये लोगों को शुभ घड़ी में अच्छे और नेक कामों का मशवरा देते हैं और मनहूस घड़ी में बुरे कामों का मशवरा दिया जाता है। हिंदू एस्ट्रोलॉजिस्ट सदियों की प्रैक्टिस से इस नतीजे पर भी पहुंच गए हैं कि इंसान का साया जब 7 फुट लंबा हो जाता है तो वह घड़ी उसके लिए मनहूस होती है। ये चंद सेकंड का दौर होता है, लेकिन इसके असरात सदियों तक चलते हैं। इंसान कबूलियत की घड़ियों में मुंह से जो भी लफ्ज निकालता है वो पूरा हो जाता है। इसलिए हिंदुस्तान के पुराने बादशाहों ने अपने दरबार में ज्योतिषियों का पूरा स्क्वाड रखा होता था। इस स्क्वाड रोज इनकी शुभ और मनहूस घड़ियों का तयन करता था और बादशाह इन घड़ियों में बड़े बड़े फैसले करते थे। आसमानी मज़ाहिब भी इस फिलॉसफी को मानते हैं। आप बनी इसराइल की कदीम किताबें पढ़ लें, बाइबल का मुताला कर लें, या फिर आप अहादीस देख लीजिए, आपको जगह जगह अच्छे गुमान की तलकीन मिलेगी। अच्छा सोचो और अच्छा कहो, तुम किसी के बारे में बुरा ना चाहो। तुम अगर किसी के बारे में बुरा कहोगे तो वो पलट कर तुम्हारी तरफ आएगा। ना बुरा सोचो और ना बुरा कहो, वगैरह वगैरह। ये क्या है? ये मनहूस और शुभ घड़ियों की आसमानी तावीलें हैं। मेरे एक रूहानी उस्ताद होते थे। वो कहा करते थे कि अल्लाह ताला ने कायनात में सूरज और चांद के औकात की तरह दुआओं और बद्दुआओं की रिकॉर्डिंग का एक सिस्टम भी बना रखा है। ये सिस्टम वक्त मुकर्ररा पर चलता है और वक्त मुकर्ररा पर बंद हो जाता है। ये कब चलता है और कब बंद होता है हम आम इंसान नहीं जानते। ताहम यह हकीकत है कि हम इस रिकॉर्डिंग सिस्टम में जो रिकॉर्ड कर देते हैं वो रिकॉर्ड होकर अल्लाह ताला की बारगाह में पहुंच जाता है और कुदरत के कारिंदे उस पर काम करना शुरू कर देते हैं।
نماز اور نماز کے دوران دعا، مسلسل تسبیحات اور ان تسبیحات کے درمیان مسلسل دعائیں، ہر اچھی یا بری خبر پر کلمہ خیر اور لوگوں کو دیکھ کر سن کر اور ان کے ذکر پر اچھے الفاظ کی ادائیگی، یہ سب قدرت کے اس نظام کی موجودگی کا ثبوت ہے۔ اہل ایمان ان گھڑیوں سے واقف ہوتے ہیں، چنانچہ جو ہی یہ گھڑیاں آتی ہیں یہ سامنے موجود شخص کو دعا دیتے ہیں اور اس کا بیڑا پار ہو جاتا ہے، یا پھر یہ متکبر اور ظالم لوگوں کے لیے منہ سے بری بات نکال دیتے ہیں اور ان کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ بزرگوں کے پاس بیٹھے رہا کریں اور ان سے دعائیں لیتا رہا کریں۔ ہمارے بزرگوں نے تجربات سے سیکھا ہے کہ انسان کو قدرت کے ریکارڈنگ سسٹم میں اچھی باتیں ریکارڈ کروانی چاہیے، انسان کو اچھے پھل ملیں گے، اور ہم اگر برا سوچیں گے یا برا چاہیں گے تو ہمارے ساتھ برا ہوگا۔ آپ کو اگر یقین نہ آئے تو آپ کسی بھی کامیاب شخص سے مل لیں، وہ آپ کو بتائے گا کہ میں نے فلاں دن آسمان کی طرف دیکھ کر اللہ تعالیٰ سے یہ کامیابی مانگی تھی اور پھر اللہ تعالیٰ نے میرے لیے کامیابی کے دروازے کھول دیے تھے۔ میں آپ کو تازہ ترین مثال بھی دیتا چلوں۔ آپ کو یاد ہوگا 29 جون 2019 کو پاکستان افغانستان کے خلاف میچ ہار رہا تھا، گیندیں کم تھیں اور رنز زیادہ چاہیے تھے۔ افغانستان کے سپنرز میچ پر حاوی آ رہے تھے۔ پاکستان کے جس بیٹسمین نے بھی چھکا لگانے کی کوشش کی وہ اپنی وکٹ گنوا بیٹھا۔ وہاب ریاض 9ویں نمبر پر بیٹنگ کے لیے آئے۔ افغانستان کے بیسٹ بالر راشد خان بالنگ کروا رہے تھے۔ وہاب ریاض نے راشد خان کو پہلے چوکا لگایا اور پھر اس کے اگلے اوور میں اسے چھکا جڑ دیا۔ میچ پاکستان کے ہاتھ میں آ گیا۔ میچ کے بعد وقار یونس نے وہاب ریاض سے پوچھا کہ آپ بیٹنگ کے لیے جا رہے تھے تو بڑی ہی نازک صورتحال تھی، آپ کی انگلی بھی ٹوٹی ہوئی تھی، اس وقت آپ کے دماغ میں کیا چل رہا تھا؟ وہاب ریاض نے کہا میں جب پیویلین سے نکل کر گراؤنڈ کی طرف جا رہا تھا تو میں نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا تھا یا اللہ میری عزت رکھنا، اور اس نے میری عزت رکھ لی۔ سوال یہ ہے کہ پاکستانی وہاب ریاض اور افغانی راشد خان دونوں مسلمان تھے، اللہ نے صرف وہاب ریاض کی عزت کیوں رکھی؟ کیونکہ وہ قبولیت کی گھڑی تھی اور وہاب ریاض نے قبولیت کی اس گھڑی میں اللہ سے عزت کی دعا کر لی تھی اور اللہ نے اسے عزت دے دی، جبکہ راشد خان اس وقت گیند رگڑتا رہ گیا۔ آپ اسی طرح کسی دن ناکام، برباد اور ہزیمت کے شکار لوگوں کے بارے میں بھی ریسرچ کر لیں، آپ یہ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ یہ لوگ آج جس صورتحال کا شکار ہیں یہ صورتحال کسی دن ان کے منہ سے نکلی تھی، یہ کسی دن اپنے منہ سے بولے تھے جاؤ مجھے پکڑ لو، جاؤ مجھے پھانسی لگا دو، جاؤ مجھے جیل میں پھینک دو، جاؤ مجھے نکال دو، یا پھر میں زمین پر بھی لیٹ لوں گا، میں فٹ پاتھ پر بھی بیٹھ جاؤں گا اور میں پھانسی پہ چڑھ جاؤں گا، وغیرہ وغیرہ۔ یہ لوگ جس وقت یہ کہہ رہے تھے وہ منحوس گھڑی تھی، ان کی خواہش قدرت کے ریکارڈنگ سسٹم میں ریکارڈ ہو گئی اور قدرت نے انہیں وہ دے دیا جس کی انہوں نے خواہش کی تھی۔ آپ تاریخ دیکھ لیجئے، جان ایف کینیڈی کھلی گاڑی میں بیٹھ جاتا تھا اور کہتا تھا کیا کوئی شخص دنیا کی سپر پاور کے صدر کو گولی مارے گا؟ یہ ہمت کون کرے گا؟ اور پھر کیا ہوا؟ وہ کھلی گاڑی میں گولی کا نشانہ بن گیا۔ بھٹو صاحب اکثر اپنی تقریروں میں کہتے تھے کہ مجھے چوک پہ لٹکا دینا، اور پھر وہ پھانسی بھی لگے اور ان کا پھانسی گھاٹ چوک بھی بنا۔ حسنی مبارک کہتا تھا پکڑ لو مجھے، ڈال دو مجھے جیل میں، اور پھر وہ پکڑا بھی گیا اور جیل میں بھی ڈالا گیا۔ صدام حسین کہتا تھا مجھے لٹکا دینا، یہ ان کا تکیہ کلام ہوتا تھا، وہ جب تقریر کرتے تھے تو یہی کہتے تھے لٹکا دینا مجھے، اور پھر وہ لٹکے۔ اور کرنل قذافی کہتا تھا میں اگر اپنی قوم کو سپر نیشن نہ بنا سکا تو میری لاش پر پیشاب کر دینا، اور پھر دنیا نے اس کی لاش بھی دیکھی اور لوگوں کو اس پر پیشاب کرتے بھی دیکھا۔ ہم سب لوگ تسبیح کرتے ہیں، یہ تسبیح کیا ہوتی ہے؟ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یا رحیم یا کریم، یا ستار، یا ذل جلال والاکرام، لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ کیا ہے؟ تسبیح کیا ہے؟ آپ نے کبھی سوچا؟ تسبیح بیسیکلی ایک دعا ہوتی ہے، ایک پکار ہوتی ہے، آپ پکارتے رہتے ہیں ہر وقت اللہ کو، یا اللہ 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 اللہ، رحیم رحیم رحیم،
ستار ستار ستار، یہ کیا ہے؟ ہم اللہ تعالیٰ کی ستاریت کو آواز دیتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کے رحم کو آواز دیتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کی کریمی کو صدا دیتے ہیں، ہم خدا کو بلاتے ہیں اور بلا کر یہ کہتے ہیں یا پروردگار میرے اوپر رحم کر، میرے اوپر کرم کر، میرے لیے ساری مشکلیں آسان کر دے، میرے راستے کھول دے۔ جب ان تسبیح کو ہم 24 گھنٹوں میں تقسیم کر دیتے ہیں تو ان 24 گھنٹوں کے اندر ہی کوئی ایک لمحہ ایسا آتا ہے جسے ہم قبولیت کی گھڑی کہتے ہیں۔ وہ گھڑی ہوتی ہے جس میں ہماری تسبیح اللہ تعالیٰ تک پہنچ جاتی ہے، ہم اللہ کو پکارتے ہیں یا اللہ، اے رحیم، اے کریم، اور وہ قبولیت کی گھڑی، اس گھڑی کے اندر اللہ کی کریمی جاگ جاتی ہے، اللہ کا رحم جاگ جاتا ہے، اللہ کی ستاریت جاگ جاتی ہے، اللہ کا کرم اٹھ جاتا ہے، اور اس وقت وہ ہمارے لیے سارے دروازے کھول دیتا ہے۔ تسبیح کیا ہے؟ تسبیح شبھ گھڑی کی تلاش کا ایک مسلسل سلسلہ ہے کہ آپ ہر وقت خدا کو بلاتے رہتے ہیں، اور جب قبولیت کی وہ گھڑی آ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ہماری وہ دعا قبول کر لیتا ہے۔ لہٰذا میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہمیشہ منہ سے اچھی بات نکالیں۔ ہم نہیں جانتے، آپ بھی نہیں جانتے ہم کس گھڑی میں کھڑے ہیں، اللہ کس وقت ہماری کون سی بات سن لے۔ بری باتوں سے پرہیز کیا کریں، اچھی باتیں کیا کریں، اللہ تعالیٰ کسی بھی وقت دروازہ کھول سکتا ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو یہ چینل میرا چینل ہے، مائنڈ چینجر بائی جاوید چودھری۔ آپ اس کو سبسکرائب کریں، آپ اس کو لائک کریں، آپ اس کو روز چیک کریں، میرا دعویٰ ہے کہ آپ کی زندگی بدل جائے گی۔